लास्ट वीडियो में हमने ये हरूफ याद किए हैं और यहाँ पर इन नुक्तों की पहचान की है और मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छी तरह से उस वीडियो को देखकर इस तख्ती को याद कर लिया होगा और अपने जहन में बिठा लिया होगा। आज हम यहाँ पर कायदा नंबर 1 स्टार्ट करेंगे। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि कायदा पारा या कुरान शुरू करने से पहले आपको औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना जरूरी है। तो एक बार मेरे साथ यहां पर पढ़िए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये कायदा नंबर 1 है। इसमें हरकतों के बारे में बताया गया है। जैसे कि आप इंग्लिश पढ़ते हैं तो उसमें ABCD ये सभी वर्ड्स इनएक्टिव होते हैं, यानी ये एक्टिव नहीं होते हैं। इसी तरह से यहां पर जो ये हरूफ हैं ये भी इनएक्टिव है, अभी एक्टिव कंडीशन में नहीं है। तो जैसे इंग्लिश में वर्ड्स को एक्टिव करने के लिए उसके साथ वॉवेल्स लगाए जाते हैं, जैसे कि AIU, इसी तरीके से अरबी में इन हरूफ को एक्टिव करने के लिए हरकतें लगाई जाती है। और हरकत 3 तरह की होती है, एक जबर, एक जेर और एक पेश। जबर जो होता है वो हरूफ के ऊपर होता है, जैसे कि यहां पर आप देखिए ये जबर है और इसकी आवाज सीधे जाती है। दूसरा होता है जेर, जो हम कायदा नंबर 2 में पढ़ेंगे। वो हरूफ के नीचे होता है और उसकी आवाज नीचे की ओर जाती है। तीसरा होता है पेश। पेश हरूफ के ऊपर होता है और इसकी शक्ल कुछ ऐसी होती है और इसमें आवाज ऊपर की ओर जाती है, तो इन्हें कहा जाता है हरकत। अब यहां पर आप देखिए वही सब हरूफ हैं जो पीछे हमने पढ़े हैं, लेकिन यहां पर ये एक्टिव कंडीशन में है क्योंकि इनके ऊपर यहां हरकत लगा दी गई है। सबसे पहला हरूफ है अलिफ। अलिफ के ऊपर जब हरकत लगा दी जाती है तो वो हमजा बन जाता है, फिर उसको अलिफ नहीं पढ़ा जाता है क्योंकि अलिफ हमेशा खाली होता है, उस पर कोई हरकत नहीं होती है। तो यहां पर इसको हम पढ़ेंगे हमजा जबर आ। इसी तरीके से बा जबर बा, ता जबर ता, सा जबर सा, जीम जबर जा, हा जबर हा, खा जबर खा, दाल जबर दा, जाल जबर जा, रा जबर रा, जा जबर जा, सीन जबर सा, शीन जबर शा, सौद जबर सौ, ज़ौद जबर ज़ा, तौ जबर तौ, ज़ौ जबर ज़ा, आइन जबर आ, गैन जबर गौ, फा जबर फा, कौफ जबर कौ, काफ जबर का, लाम जबर ला, मीम जबर मा, नून जबर ना, वाव जबर वा, हा जबर हा, हा जबर हा, या जबर या जबर या। यहां पर सारे हरूफ को एक लाइन में लगाया गया है जैसे कि हमने पीछे पढ़ा था, लेकिन यहां पर उन हरूफ को अलग अलग करके लिखा गया है। जैसे कि यहां पर हा जबर हा है तो इसके बाद यहां पर रा लिखा गया है ताकि आप हरकतों के साथ साथ ही हरूफ को समझ भी सके। यहां पर एक कॉमन मिस्टेक होती है जो सभी बच्चे करते हैं कि बा जबर बा पढ़ते हैं। आपको इसको खींचना नहीं है, बल्कि आपको इसको एकदम पढ़ना है। बा जबर बा, ता जबर ता, सा जबर सा, जीम जबर जा, हा जबर हा, रा जबर रा, जा जबर जा, फा जबर फा, हा जबर हा, या जबर या, वाव जबर वा, दाल जबर दा, जाल जबर जा, नून जबर ना, कौफ जबर कौ, मीम जबर मा, काफ जबर का, लाम जबर ला, हमजा जबर आ, खा जबर खा, आइन जबर आ, गैन जबर गौ, सीन जबर सा, शीन जबर शा, तौ जबर तौ, ज़ौ जबर ज़ा, स्वाद जबर सौ, ज़ौद जबर ज़ा। तो यहां पर इन सभी हरूफ को
اس طریقے سے زبر والی حرکت لگا کر الگ الگ پڑھنے کی پریکٹس کی گئی ہے، یہاں پر ایک لائن کے ساتھ اور یہاں پر الگ الگ طریقے سے حروف کو رکھا گیا ہے۔ اس میں آپ الگ الگ حروف کو ایک ساتھ ملی ہوئی شکل میں دیکھو گے، جیسے کہ یہاں پر ہے سین زبر سا، لام زبر لا، میم زبر ما، تو یہ تینوں حروف مل کر کچھ اس طرح کے دیکھنے میں لگیں گے۔ تو یہ تینوں کی آواز نکلے گی س ل ما، تو یہ ہو گیا س ل ما۔ یہاں پر آپ دیکھیے یہ سین ہے، یہ لام ہے اور یہ میم ہے، اور یہاں پر اس کی ایک پوری شکل آ گئی ہے جو ملا کر لکھی جاتی ہے۔ اب یہ حروف ایسے پڑھا جائے گا، سین زبر سا، لام زبر لا، میم زبر ما، سلام۔ یہاں پر دوسرا حروف دیکھیے، را زا قاف، را زبر را، زا زبر زا، قاف زبر قا، را زا قا۔ تو اس طریقے سے اس مشق میں آپ کو سبھی حروف کو ملا کر پڑھنا ہے، جیسے یہاں پر جیم زبر جا، را زبر را، با زبر با، جا را با، عین زبر آ، میم زبر ما، لام زبر لا، آ ما لا، میم زبر ما، را زبر را، زاد زبر زا، ما را زا، زاد زبر زا، را زبر را، فا زبر فا، زا را فا، واو زبر وا، زا زبر زا، نون زبر نا، وا زا نا، دال زبر دا، را زبر را، سین زبر سا، دا را سا، واو زبر وا، را زبر را، سا زبر سا، وا را سا۔ یہاں پر یہ سبھی حروف الگ الگ لکھے ہوئے ہیں، لیکن یہاں پر ان سبھی حروف کو ملا کر لکھا گیا ہے۔ آپ کو یہاں پر پہچان بھی کرنی ہے اور ان کو صحیح طریقے سے پڑھنا بھی ہے۔ سب سے پہلے دیکھیے، سین زبر سا، لام زبر لا، میم زبر ما، سلامہ۔ سین زبر سا، لام زبر لا، میم زبر ما، سلامہ۔ را زبر را، زا زبر زا، قاف زبر قا، را زا قا، جیم زبر جا، را زبر را، با زبر با، جا را با، جیم زبر جا، را زبر را، با زبر با، جا را با، عین زبر آ، میم زبر ما، لام زبر لا، آ ما لا، عین زبر آ، میم زبر ما، لام زبر لا، آ ما لا، میم زبر ما، را زبر را، زاد زبر زا، ما را زا، میم زبر ما، را زبر را، زاد زبر زا، ما را زا، صاد زبر صا، را زبر را، فا زبر فا، صا را فا، زاد زبر زا، را زبر را، فا زبر فا، زا را فا، واو زبر وا، زا زبر زا، نون زبر نا، و زا نا۔ تو آج کا ہمارا یہ قاعدہ نمبر فنش ہو چکا ہے۔ اس میں آپ کو 2 کام کرنے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو سبھی حروف کو الگ الگ طریقے سے ان کے اوپر زبر والی حرکت لگا کر ان کا تلفظ کرنا ہے، اور دوسرا کام آپ کو یہ کرنا ہے کہ ان سبھی حروف کو ملا کر ایک تو سمجھنا ہے اور صحیح طریقے سے ان کا تلفظ کرنا ہے۔ یہاں پر یہ قاعدہ نمبر 4 پارٹس میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے، 4 بھاگوں میں بانٹا گیا ہے۔ سب سے پہلا بھاگ ہے، یہاں پر الف با کی پوری تختی ایک لائن کے ساتھ لکھی ہوئی ہے اور اس کے اوپر زبر والی حرکت لگا کر اس کو ایکٹیو بنایا گیا ہے۔ تو اس کو پڑھنے کا طریقہ رہے گا با زبر با، یعنی پہلے حروف آ جائے گا، پھر حرکت کا نام آ جائے گا، اور پھر جو آواز نکلے گی حروف اور حرکت کو ملا کر وہ آئے گی، جیسے تا زبر تا، سا زبر سا۔ دوسرا پارٹ ہے یہاں پر کہ حروفوں کو لائن سے نہیں لگایا گیا ہے، بلکہ کوئی بھی حروف کہیں پر بھی رکھ دیا گیا ہے۔ تو یہاں پر آپ کو حروف کی پہچان بھی کرنی ہے کہ کون سا حروف کیا ہے،
اور ساتھ ہی اس پر حرکت لگا کر اس کا تلفظ بھی کرنا ہے، اس کو پڑھنا بھی سیکھنا ہے۔ تیسرا پارٹ ہے یہاں پر کہ حروف کو ایک ساتھ ملا کر رکھا گیا ہے لیکن لکھا نہیں گیا ہے۔ جیسے یہاں پر سا لا ما، تو ان تینوں کو یہاں رکھا گیا ہے لیکن ملایا نہیں گیا ہے۔ تو آپ کو تین حروف کو ایک ساتھ رکھ کر اس طریقے سے یہاں پر پریکٹس کرنی ہے، مشق کرنی ہے۔ فورتھ پارٹ ہے، چوتھا بھاگ ہے یہاں پر کہ اس میں حروف کو ملا کر رکھا گیا ہے۔ یہ آپ کے لیے تھوڑا مشکل رہے گا کیونکہ آپ کو یہاں سبھی حروف کی پہچان بھی کرنی ہے اور ان کا تلفظ یعنی ان کو صحیح سے پڑھنا بھی ہے۔ جیسے آپ دیکھیے یہ بھی سلامہ ہے لیکن اس میں حروف کو الگ الگ رکھا گیا ہے، اور یہ بھی سلامہ ہے، اس میں حروف کو ملا کر رکھا گیا ہے لیکن تھوڑی پہچان چھوڑی گئی ہے۔ جبکہ یہ بھی سلامہ ہے لیکن یہ بالکل پرفیکٹ کنڈیشن میں ہے، اس کو ملا کر رکھا گیا ہے۔ قرآن پاک میں جو آپ کو الفاظ ملیں گے وہ اسی طریقے سے ملے ہوئے ملیں گے، ایسے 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 یا پھر ایسے نہیں ملیں گے۔ تو اس قاعدہ نمبر 1 کو آپ کو جیسے میں نے بتایا ہے ویسے ہی اچھی طریقے سے یاد کرنا ہے، اس کی مشق کرنی ہے اور پریکٹس کر لینی ہے۔ اس قاعدہ نمبر 1 کو پڑھنے کے بعد کہیں بھی اگر آپ اس طرح سے کوئی بھی ورڈ لکھے ہوئے دیکھو جس کے اوپر زبر لگا ہوا ہے تو آپ فوراً ہی اس کو پہچان لو اور صحیح سے پڑھ سکو، اتنی کیپیسٹی آپ کے اندر آ جانی چاہیے۔